डियर व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ कि बहुत अच्छे से होंगे और अच्छे अच्छे आपके सारे अल्लाह पाक ने वसीले बनाए होंगे, सिलसिले बनाए होंगे। तो इसी तरह खुश रहें, जीते रहें और बहुत सारी कामयाबियाँ समेटते रहें। मेरे साथ बहुत सारे फ़ोन आ रहे थे, फ़ोन कॉल्स, मैसेजेस के, जनाब मैडम बताएं अब हमारा क्या बनेगा, ये जो वबा है, ये जो सिनेरियो, ये कब चेंज होगा, कैसे होगा। और मुझे थोड़ा जल्दी वीडियो बनानी पड़ी, मुझे लोगों को जवाब देना था, रिस्पांस देना था। और बहुत सारे कमेंट्स थे, सवाल थे जो मेरे फेसबुक पेज पे भी आए हुए थे। तो मुझे पहली बात तो ये है कि मैंने आपको पहले बताया था कि एक, पहले भी बताती आई हूँ कि गैब का इल्म है, गैब का इल्म नहीं है, सॉरी, ये एक जिसे कहते हैं ना, स्टडी है, कैलकुलेशंस हैं। और जो आसमान पे अल्लाह पाक ने लिख दिया हमें वो पढ़ना होता है, हम उससे आगे पीछे नहीं जा सकते। ये बीमारी और ये जो वबा है, इसका सीन बहुत पहले से बन रहा था। और आपको पता है कि दो सूरज ग्रहण पहले भी लगे थे, जिसका मैंने जिक्र किया था। और ये तीसरा सूरज ग्रहण जो कि दिसंबर में लगा था, और नीच ग्रही योग हम उसको कहते हैं। 5 गिरोहों में ये योग, 5 गिरोह इकट्ठे हुए हुए थे, वहाँ पे ये जिसे कहते हैं ना, वो सूरज ग्रहण लगा था। और हम इसको अच्छा कंसिडर नहीं करते कि ये जब ये इस तरह के स्टार्स इकट्ठे हों, इनकी मूवमेंट इकट्ठी हो और उसके ऊपर सूरज के ऊपर इस किस्म का शेडो बन जाए, तो वो बहुत वर्स्ट जिसे कहते हैं, मतलब कि सिनेरियो बनाता है, या चीज़ें पलटता है, कौमों को, सदियों को पलट देता है, एक ईरा डेवलप कर देता है। और मैंने आपको, हम लोगों को हुक्म नहीं है इतनी सख्त सकील चीज़ें बताने का। हमारे सामने कोई क्लाइंट भी आके बैठ जाए, उसकी ट्रबल्स हमें नज़र आ रही होती हैं, उसका ओरा हमें बता रहा होता है कि ये बंदा बड़ी ट्रबल में है, तकलीफ़ में है, बट स्टिल हम उसको जो है वो उसको एग्जैक्ट पिक्चर नहीं बताते, ये हुक्म नहीं है। और ये है कि हम एक अपनी स्टडी से आप लोगों को थोड़ा थोड़ा वार्निंग दे देते हैं कि आप इसमें से चेंज कर लें, और इस तरह से सारा कुछ, मतलब ये कि लाइक अपने आप को, अपने सिस्टम को वार्निंग अवेयरनेस फैला दें, अपने इर्द गिर्द एक बाउंड्री बना दें, ताकि आप लोग इसके अंदर से इस टाइम पीरियड में से, इस टाइम फ्रेम में से आप बाहिफाजत निकल जाएं। तो ये हम लोगों का मकसद होता है। अब मेरे पास अब रात एक फ़ोन कॉल थी कि मैडम, जिन खातून का रिश्ता था वो भी, और जिन्होंने करना था, मैडम मुझे डेट बता दें, मैंने शादी करनी है। मैं उनको अब किस तरह से मैं बताऊं कि देखिए, आपको आपको इस वायरस से भी डर नहीं लगा, तो मैं आपको क्या डराऊंगी। तो इस तरह के सिनेरियो, इस तरह के सीन्स भी चल रहे हैं, साथ साथ लोग इतने तंग हैं, उताए हुए हैं। तो चले, मैं थोड़ी सी काम की बातें, मैंने कहा मैं आप लोगों के साथ शेयर कर दूं, बता दूं। वीकली वीडियो मैं अगले उसमें वीक में लेके आऊँगी, लेकिन ये है कि स्टिल उसमें मैं आप लोगों के लिए ये थोड़ा सा ये सब कुछ बता दूं कि अभी क्या चल रहा है, घबराए नहीं, परेशान नहीं हो। और समझ लें, आपको बताया था कि जैसे अ, जैसे वॉर होती है, पहले भी हमने बताया था कि आसमान में वॉर वाला सारा सिस्टम सीन बना हुआ था, कि लाइक ये है कि हम वॉर के उसके अंदर बैठे हुए हैं। तो उसमें हम क्या करते हैं, हम लॉकडाउन में रहते हैं, हम कर्फ्यू में रहते हैं, अंदर अंदर रहते हैं, बाहर नहीं निकलते। तो इट्स लाइक सेम। तो ये ऐसा एक वो है कि ये एक ऐसा सूरज ग्रहण था जिसने वर्ल्ड ऑर्डर ही चेंज कर दिया है, और होने जा रहा है। यू सी कि अमेरिका क्या करेंसी का और अमेरिका की इकोनॉमी का बहुत वर्स्ट जिसे कहते हैं वो देखने में आ रहा है। अल्लाह पाक रहम करे हम सबके ऊपर। तो मेरी ये वीडियो बनाने का मकसद ये है कि मैं थोड़ा सा आपको ब्रीफ कर दूं कि 23 मई के बारे में मैंने कहा था कि हालात बदलेंगे और ये काफ़ी कंट्रोल में आ जाएगा। यू सी कि ये कंट्रोल में तो आ गया, इसकी वायरस जो है वो निकल आई है, ठीक है। और सॉरी, वायरस, इसकी एंटी डोज जिसे नहीं कहते ना, वो निकल आई, इसकी ड्रग्स क्या बोलते हैं, इसकी वैक्सीन, सॉरी, निकल आई है, जो कि अब प्रैक्टिस होगी। यूसी के हो सकता है कि पाकिस्तान के ऊपर इसकी चाइना ने पाकिस्तान को भेजी है, लॉन्च की है, और उसकी ना वो एक्सपेरिमेंट्स करेंगे। और गुड न्यूज़ ये है कि तारत मरकरी जो है वो कल उसने अपनी डिग्री चेंज की हैं। वो बहुत सख्त डेबिलिटेटेड था, उसकी वो वबाल में जब आता है, वो हेल्थ का स्टार है, तो उसने बहुत लोगों को तंग किया था। अब वो वहाँ से निकला है,
بٹ اسٹل وہ ایریز میں رہے گا، اور ایریز بھی کچھ اس کا اپنا اتنا اچھا گھر نہیں ہے جہاں پہ، کیونکہ یہ چیزیں رول کرتی ہیں، یہ ہماری ہیلتھ کے ساتھ ریلیونٹ ہوتی ہیں، اور ان چیزوں کو ہم نے اسٹڈی کرنا ہوتا ہے کہ یہ اب ان کی موومنٹ کیا ہے، نیکسٹ کیا یہ آرڈر لگا رہے ہیں، نیکسٹ کیا یہ پریڈکٹ کر رہے ہیں، اور یہ چیزیں پھر ہمیں لے کے آپ کو بتانی ہوتی ہیں اور آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنی ہوتی ہیں. تو سو بی کوائٹ کیئرفل رہیں. اچھا، میری ویڈیو پوری دیکھنی ہے آپ نے لاسٹ تک، اور میں نے لاسٹ میں آپ کو ٹپس بتانے ہیں اس کے، ان دنوں کے کرنٹ سینیریو کے. تو اس کے بعد جناب 5 مئی کو اب ایک اور چیز ہے، 24-25 مارچ کے بعد آپ نے دیکھا کہ ڈیتھس زیادہ ہونے لگ گئی تھیں، زیادہ ہو رہی ہیں. یہ پہلے صرف بیماری نظر آئی تھی، بے تحاشا لوگوں کی اموات ہوئی. یہ زحل اور مریخ دونوں آمنے سامنے آ گئے. اب جب دونوں آمنے سامنے آ جاتے ہیں تو پھر یہ ایک اور کچھ اور ہی کیمسٹری لے کے آتے ہیں، جس کو ہم انسانی جسے کہتے ہیں نا دماغ پڑھ نہیں سکتے کہ یہ اب کیا ان کا پلان ہے، اب انہوں نے کیا وہ بنانا ہے. لیکن جو بھی بناتے ہیں پازیٹیو نہیں بناتے. میڈیسن ضرور بنائی ہے انہوں نے. اب یہاں سے مریخ جو ہے گریجولی مارس یہاں سے نکل جائے گا، اور 5 مئی کو انشاءاللہ اللہ نہ چاہا تو میری اللہ پاک زبان مبارک کریں، ڈیتھ کی ریٹس بہت کم ہو جائے گی، اور گریجولی جو ہے نا ہم اس کی طرف چل پڑیں گے. یعنی کہ 30 جون کو ایک اور گڈ نیوز بن جائے گی. مئی ہمارا اسی سیٹلمنٹ میں چلے گا کہ چیزیں گریب ہوں گی، اور یہ ساری تھوڑا سا سیٹرن نے ریٹروگریٹ ہونا ہے. سیٹرن کی ریٹروگیشن کے بارے میں تھوڑا آپ کو بریف کر دوں. سیٹرن زحل جو ہے ایک ایسا سٹار ہے جو کہ بے تحاشا محنت کرواتا ہے، بے تحاشا آپ سے اسٹرگل کرواتا ہے، بے تحاشا آپ کو دکھ اور المیے میں رکھتا ہے. لیکن زحل کے لوگوں کا یہ کمال ہوتا ہے زحل کا، کہ جب وہ یہ چیزیں لوگوں سے کرواتا ہے تو وہ زحل اپنے لوگوں کو بڑی بلیسنگ دیتا ہے. وہ ان کو لائک یہ کہ وہ جس اسٹرگل میں سے اسے کہتے ہیں نا سونے کندن بن جانا، بالکل سیم لائک یہ اس طرح سے ہو جاتا ہے. تو ویئرز یہ ساری چیزیں ہیں. سیٹرن کی ریمیڈی یہ ہے کہ آپ لوگوں کو میں یہ آپ لوگوں سے ریکویسٹ کرتی ہوں کہ ڈیلی کا صدقہ دیں، چیریٹی کریں، لوگوں کو 10 روپے 20 روپے جو جس کے پاس ہے وہ اتنی کیپیسٹی کا نا صدقہ کریں. یہ وہ وقت ہے، یہ جوپیٹر بھی ہمیں یہ میسج دے رہا ہے کہ یہ وزڈم کا وقت ہے. جو ناانصافیاں لوگوں کے ساتھ ہوئی اس کی تلافیاں کریں. اس کو آپ لائک یہ کہ آپ مطلب یہ کہ اس کو آپ ختم کریں، بیلنس کریں چیزوں کو برابر. جو چیزیں آپ سے غلطی سے ہوئیں، بائی مسٹیک ہوئیں، لوگوں کو واپس اپنی جگہ پہ چیزوں کو بیلنس کریں، لوگوں کا حق مارا ہوا ہے وہ واپس کر دیں. تو اس طرح کی چیزیں ہیں. اور جوپیٹر نے نا اب 30 جون کو اس کے بعد جوپیٹر نے بھی جگہ چینج کرنی ہے، اور یہ جو جگہ واپس وہ اپنے جس گھر میں وہ لگا تھا کہتے ہیں سورج گرہن، سن ایکلپس تھا، وہاں پہ سولر ایکلپس اس والی جگہ پہ واپس جائے گا. لیکن سٹل وہاں پہ وہ ڈگریز نہیں ہوں گی، سیٹرن اکیلا ہو جائے گا. بہت بہت بہتری کی طرف یہ سارا کچھ چلے گا. اور یہ جو سولر ایکلپس تھا نا، پہلے بھی ہم نے بتایا تھا کہ یہ بڑا خطرناک ہے. لوگوں کو سمجھ نہیں لگی، لوگوں نے جا کے دیکھا، اس کو یہ کیا. 2 سورج گرہن میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ سولر ایکلپس پہلے لگی تھی. ایک سولر ایکلپس لگا تھا گلف وار سٹارٹ ہوئی تھی سیم سینیریو میں. سیکنڈ سولر ایکلپس لگا تھا جب 9/11 ہو گیا تھا تو لوگوں میں خوف ہو رہا. تیسرا سولر ایکلپس لگا تو ہم نے کہا جنگ ہوگی، جنگ ہو گئی، جنگ ہو جائے گی. تو ایران اور امریکہ ٹسل سٹارٹ ہو گئی، آمنے سامنے آ گئے. لیکن شکر الحمدللہ وہ سب کچھ بھی ٹل گیا. لیکن اب سٹل جو ہے ہم جنگ کی کیفیت میں ہیں. تو اس لیے آپ اپنا بڑا خیال کریں، گورنمنٹ کی بتائی ہوئی چیزوں پہ عمل کریں، اور بالکل انڈیویجلی سب لوگ اپنے طور پہ ارد گرد پہ نظر رکھیں کوئی غلط تو نہیں ہو رہا. یعنی کہ لوگوں کو خود سے نا آپ پریچ کریں یا لوگوں کو یہ میسج دیں. تو یہ میری ویڈیو بنانے کا مقصد بھی یہی ہے کہ میں آپ لوگوں کو تھوڑا سا بریف کر دوں، اور جو میرے آڈینس ہیں یا جو میرے لوگ ہیں وہ سبھی لوگ میرے ہیں. تو یہ کہ کائنڈلی آپ لوگ ذرا تھوڑی سی نا اویئرنیس میں اپنے پھیلائیں ارد گرد نا.
اور جب اطارت نے اب یہ ٹھیک ہو رہا ہے اور لوگوں کو اپنا بہت خیال آئے گا اور ڈپریشن کم ہو جائے گا. اور جناب 11 مئی کو سیٹرن ریٹروگریڈ ہو رہا ہے اور نہ سیٹرن میں بھی جو ہے نا اس کی ریمیڈیز پھر میں اور آپ کو بتاؤں گی. اسٹل یہ ہے کہ لیکن اب میں آپ کو جو ریمیڈیز بتانے والی ہوں وہ ہے اس کی راہ کی. راہ جو ہے یہ کیسا سٹار ہے، یہ جادو کرواتا ہے، جادو پھیلاتا ہے، بیماریاں، وبا، تکلیفیں گھر میں، چپکلیش گھر کے اندر، ٹسلز، کیا کہتے ہیں، جتنی بھی محنت کریں وہ ضائع جاتی ہے، رائے گا جاتی ہے، وہ سب یہ راہ کا کام ہے. اس کے لیے میں آپ کو ایک بتاتی ہوں، ایک ٹپ بتاتی ہوں کہ آپ اپنے گھر میں سے جتنی پرانی ٹوٹی پھوٹی چیزیں، اسپیشلی لکڑی کا سامان، الیکٹرانک کا سامان، بند ہوئی گھڑیاں، بچوں کے ٹوٹے ہوئے کھلونے جن کی آنکھ نہیں، ہاتھ نہیں، وہ سب پھینک دیں. ٹھیک ہے، وہ نکال دیں، یا چیزوں کو ٹھیک کروا کے ایکوریٹ کروا کے رکھوائیں. اور مطلب اس طرح کی چیزیں گھر میں نہ ہونے دیں. اس سے آپ لوگوں کو